बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। लाहौर में जो ऑरेंज लाइन ट्रेन का मंसूबा है, इस पर कुछ सियासी इतराज़ात किए जा रहे हैं। सियासी इतराज़ात पर हम काफ़ी बात कर चुके हैं। आज हम कुछ ऐसे इतराज़ात पर बात करेंगे जो कि सियासतदानों की तरफ से नहीं उठाए जा रहे, बल्कि सिविल सोसाइटी की तरफ से उठाए जा रहे हैं। अब सिविल सोसाइटी क्या है? क्या सिविल सोसाइटी सिर्फ NGOs हैं? मेरा ख्याल है सिर्फ NGOs को हम सिविल सोसाइटी नहीं कह सकते। सिविल सोसाइटी में एकेडमिया के लोग भी आते हैं, कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों के उस्ताद भी आते हैं, उसमें मीडिया भी आ जाता है, उसमें तमाम जो आपकी सोसाइटी के सेक्शंस हैं वो सारे आ जाते हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं कुछ ऐसे लोग जिनका ताल्लुक़ सिविल सोसाइटी से है, और हुकूमत पंजाब के एक तर्जुमान जो हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं, और हम एक एकेडमिक किस्म की डिस्कशन करने की कोशिश करेंगे जिससे आप बोर ना हो, आपको उसमें थोड़ा सा इंटरेस्ट भी आपका बरकरार है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब ख्वाजा अहमद हसन साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, लाहौर के साबिक मेयर हैं और ऑरेंज लाइन ट्रेन मनसूबे से उनका बहुत गहरा ताल्लुक़ है। मरियम हुसैन साहिबा जो कि उस्ताद हैं नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स लाहौर की, बहुत शुक्रिया। और इमराना टवाना साहिबा जो कन्वेनर हैं लाहौर बचाओ तहरीक की, और जनाब रहीमुल हक साहब जो कि उस्ताद हैं FC कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर के। अगर ख्वाजा साहब, मैं मरियम साहिबा से कहूँ कि ये बताएं कि आपका सबसे बड़ा एतराज़ क्या है? आप एक उस्ताद हैं, आप NCA में पढ़ाती हैं, आपका क्या प्रॉब्लम है ऑरेंज लाइन ट्रेन मनसूबे से? वेल, ये टोटली नॉन फीजिबल चीज़ है। एक तो हुकूमत ने एक ड्यू प्रोसेस की बात है, एक पब्लिक हियरिंग जिसमें किसी को कुछ पता नहीं, किसी को कुछ बताया नहीं गया, उसके बाद में मार्किंग हुई है घरों पे, उसके बाद डेमोलिशंस हुई हैं, पूरी पुलिस फोर्स इस्तेमाल हुई है, बुलिंग हुई है, दहशत फैलाई गई है, आपके 7 कानून कम अज़ कम टूट रहे हैं, इंटरनेशनल ट्रीटीज़ टूट रही हैं, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान टूट रहा है। हुकूमत अभी तक इज़ कैरिंग ऑन। कल परसों बंगाली बिल्डिंग में लोग मौजूद थे और उनके सर पे डेमोलिशन हो रही थी। कम्युनिटी राइट्स की चीज़ है, हेरिटेज की चीज़ है। हम ये पूरा एक हेरिटेज कॉरिडोर है, यूनेस्को ने ख़त लिखे, यूनाइटेड नेशंस ने ख़त लिखे, लोगों ने एहतजाज किया। ये जो है ये किसी एक हुकूमत या किसी एक इंसान की मिल्कियत नहीं है, ये एक्चुअली आने वाली नस्लों की है। एंड एज़ फार एज़ शालीमार इज़ कंसर्न, वो तो सारी दुनिया की मिल्कियत है। आपके यहाँ पे हुकूमत कह रही है कि अभी ख्वाजा हसन साहब ने कहा था ये सिस्ट्रा की स्टडी है, दरअसल ये नहीं है, एक और बहुत बड़ा झूठ है। जो ओरिजिनल जायका की सिस्ट्रा की रिपोर्ट थी 2006-2008 में, उसमें ये ज़्यादातर ऑरेंज लाइन जो थी वो अंडरग्राउंड थी, वो उसमें ग्रीन लाइन की अलाइनमेंट टोटली मुख्तलिफ थी। और जब आप टेक्नोलॉजी बदलते हैं तो उसके अंदर एनवायरमेंटल इम्पैक्ट, हेरिटेज इम्पैक्ट, हर किस्म की तमाम चीज़ की स्टडी दोबारा होती है। एंड जो सिस्ट्रा थी वो तो ठीक थी, उसमें 2 साल के लिए फिजिबिलिटी स्टडी बनी, यहाँ पे फ्रेंच इंजीनियर्स काम कर रहे थे, पेरिस, मनीला, हांगकांग वगैरह वगैरह में सारी स्टडी हो रही थी, कोई छोटी चीज़ है नहीं। एंड सबसे बड़ा फिक्र ये है बिकॉज नेस्पैक ने ये चीज़ बनाई, ओवरसाइट कोई है नहीं। आपकी नोरेंको जो है, जो कह रहे हैं कि ओवरसाइट प्रोवाइड कर रही है, इट्स एन आर्म्स एंड एम्यूनिशन ब्लास्टिंग मैन्युफैक्चरर जिसकी एक है इन रेल कम्युनिकेशंस। तो बात यह है कि ये बस नहीं है, ये ट्रेन है, 200 टन की ये चीज़ है, 0.1 G फोर्स एग्जर्ट करेगी ट्रैक के ऊपर। एक बार बन गया तो सर पे गिर गया लाहौर के ऊपर, तो लाहौर का तो मुकम्मल तौर पे एक ही टाइम पे खात्मा हो जाएगा। सो देयर इज़ नो ओवरसाइट, देयर आर नो ह्यूमन राइट्स। जी ख्वाजा साहब, इसका क्या जवाब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ, आपकी इजाज़त से मैं सबको लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि ये जो बातें की हैं इन्होंने बिल्कुल अपनी जगह, इनका अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है, एक लिटरेरी बहस है और एक उसमें एकेडमिक एक प्रोफेसर होने के नाते ज़रूर मैं बीच में नहीं बोला, प्लीज़ मुझे अच्छा जी आप बोलिए, पहली बार हुकूमत सामने आई है, आई एम वेरी हैप्पी। और है मेरी गुजारिश है, ये पहले भी मुझे पता चला कि कुछ मीटिंग्स में आप उनको मिल चुकी हैं। नहीं, वो पहले एक बार नहीं मिली, मुझे तो बड़ी खुशी हो रही है। बहुत अच्छी बात। चुप के बैठिए। मेरी सिर्फ गुजारिश ये है जी कि ये इट इज़ अ प्रोजेक्ट जिस पे पूरी फिजिबिलिटी हुई, जिस पे पूरी स्टडी हुई, और उस पे एडेंडम नेस्बाक ने ज़रूर उसके साथ ऐड अप किया। और देखिए लाहौर शहर इस वक्त 10 मिलियन अफराद का शहर है। किसी भी आप मुल्क में चले जाइए तो उसके लिए जो उसकी मेजर सिटीज़ हैं, दे आर बेसिकली द इंजन ऑफ डेवलपमेंट।
ان کو اگر آپ چلائیں گے تو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور وہ شہر چلتے ہیں اور وہ بہتری آتی ہے اور وہاں پہ ٹرانسفارمیشن ہوتی ہے. سو اسی طرح لاہور ایک میگا سٹی ہے. جس طرح یہاں پہ اور ٹریفک ایک بہت امپورٹنٹ ایشو ہے. ٹریفک اگر یہاں پہ ٹھیک نہ ہو, یہاں پہ پرابلمز ہوں لوگوں کی, ٹریفک کا اس میں ریزالو کرنے کے لیے آپ نے میٹرو بس منصوبہ شروع کیا. جی میں عرض کر رہا ہوں جی, پہلے جو میٹرو بس کیا, میٹرو بس الحمدللہ سکسیسفلی ہو گیا. اس وقت وہاں پہ تقریباً 1.5 لاکھ افراد ڈیلی اس سے مستفید ہو رہے ہیں, اس کے اوپر سفر کر رہے ہیں. اور دیکھیے اس کے ساتھ ساتھ جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جو لوگ شاید اس طرف نظر نہیں جاتی لوگوں کی, وہ یہ ہے کہ لیٹس ٹیک این ایگزامپل آف میٹرو بس فرسٹ. آپ اسی کوریڈور پہ دیکھیے, فیروز پور روڈ کے کوریڈور پہ پہلے کتنی منی بسیں چلا کرتی تھیں, کتنے آپ کے ایسے انلیگل آپ کی ٹرانسپورٹ چل رہی ہوتی جو کاربن پھینک رہی ہوتی تھی اور برا حال تھا, وہاں پہ کنجسٹڈ تھی پوری سڑک. ٹریفک کا مسئلہ آج بھی حل نہیں ہوا. میں عرض کرتا ہوں سر, آج نہیں, ایز آئی اسپیک میں آپ کو اس کے فگرز دے دوں گا. There were over 700 mini Mazdas which were plying on Firozpur Road. آج they are not more than 40. You can check my words. میں عرض کر رہا ہوں. لیکن وہاں پہ آپ یہ بھی بات اگر آپ فرما رہے ہیں تو میں سمجھ غلط ہوگی تھوڑی سی. ڈیو اپالوجی, I'm saying that. اگر جو نارمل کمیوٹرز ہیں ذرا ان سے بات کیجئے جو پہلے فیروزپور روڈ پہ جاتے تھے اور آج ان کو آنے جانے میں کتنی آسانی ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو کاربن امیشن ہوتی تھی پہلے, اس سے انوائرمنٹ پولوٹ ہوتی تھی, جتنی وہ کم ہوگی آپ کی انوائرمنٹ اتنی بہتر ہوگی. اب آ جائیں اس پہ, یہ اس کی پوری سٹڈی ہوئی اور یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو آپ دیکھیے سدرن لاہور سے شروع ہو رہا ہے, سینٹرل لاہور سے گزرتے ہوئے ناردرن لاہور پورے کو کور کر رہا ہے اور اس میں تقریباً 3 لاکھ افراد اس سے مستفید ہوں گے انشاءاللہ. There would be about 27 آپ کی یہ ٹرینز ہوں گی, سیٹس ہوں گے. ایوری سیٹ وڈ بی ہیونگ ایٹ لیسٹ 5 اس میں بوگیز ہوں گی اور 3 لاکھ افراد منیمم ٹو سٹارٹ ود. انشاءاللہ الٹیمیٹلی یہ 5 لاکھ افراد اس سے مستفید ہوں گے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو موبلٹی از یور بیسک کنسرن آف اینی میگا سٹی. اوور سائٹ کرنے والی کمپنی کے بارے میں بالکل میں آنے لگا تھا اس طرف. اب دیکھیے انفارمیشن ضرور پوری ہونی چاہیے when you're saying Norinco is in joint venture with China Rail. Major partner is China Rail. جو CR Norinco جوائنٹ وینچر کا نام ہے جو یہ پروجیکٹ لے کے چل رہا ہے. اور چائنا ریل وہ کمپنی ہے جس نے شاید دنیا میں اس سے سب سے زیادہ ایکسپرٹیز اس کی ہے اس وقت آن میٹرو ریلز. چائنا کے اندر آلموسٹ ہر شہر کے اندر انہوں نے میٹرو ٹرینز چلا دی ہیں اور چائنا ریل از دا میجر پارٹنر جو وہاں پہ یہ کام کر رہا ہے. انہی کی اوور سائٹ ہے. اس کے علاوہ نیسپاک تو کر ہی رہا ہے, ہماری طرف سے ایک تھرڈ پارٹی ہے ہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ چائنیز کنسلٹنٹ جو ان کے ٹاپ کے 5 کمپنیز ہیں ان میں سے جو ون آف دا بیسٹ, وہ ایک ساتھ نیسپاک کے ساتھ وہ بھی اٹیچڈ ہے فار اوور سائٹ. اب میں ریسنٹلی آپ کو عرض کرتا ہوں واٹ ہیپنڈ. یہ جب آپ کا یہ چائنیز ڈے تھا, یہ آپ کو پتہ ہے ان دنوں ان کی چھٹیاں تھیں, 15 کو ختم ہوئی ہیں ان کا نیو ایئر کی, تو انہوں نے ایک فنکشن چیف منسٹر صاحب نے بھی کیا ہوا تھا 90 پہ. تو اس میں جو یہاں کے یور بورن جو کونسل جنرل ہیں وہ بھی تشریف لائے ہوئے تھے. وہ بیٹھے ہوئے تھے چیف منسٹر کے ساتھ. انہوں نے فرمایا کہ جی میں آپ کو مبارک دینا چاہتا ہوں کہ میں سارا اورنج ٹرین کا روٹ پھر کے آیا ہوں اور میرے ساتھ میرے جو سینئر کنسلٹنٹ ہے چائنیز کنسلٹنٹ میرے ساتھ تھے اینڈ آئی وزٹڈ دا ٹور وزٹڈ دا روٹ. اور انتہائی خوشی ہوئی اس بات کی ہوئی ہے کہ بہت ہائی کوالٹی آف آپ کی سول ورکس اور کنسٹرکشن کے کام ہو رہا ہے جو بے انتہا اچھا اور بہت اچھا ہو رہا ہے. تو اس میں آپ یہ دیکھیے کہ دے آر آلسو الائیو. میں میر صاحب ایک میں عرض کرنا چاہوں گا تھوڑا سا اس ایشو سے ہٹ کے. وہ یہ دیکھیے وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے وینچر وچ از بٹوین پاکستان اینڈ چائنا. میں یہ ضرور عرض کرنا چاہوں گا مؤدبانہ کہ یہ ضرور ذہن میں رکھیے ایسا پروجیکٹ وچ از گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ اور ایک آپ کے برادر ملک کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, وہ آپ کو اس میں اسسٹ کر رہے ہیں اینڈ دے آر گوئنگ آؤٹ آف دا وے ٹو اسسٹ یو. ٹھیک ہے, آپ اس کو ہم کنٹروورشل نہ بنائیں. ہمارے لیے میں ایک عرض کر دوں, آپ کی بات بالکل درست ہے, میں ذرا مکمل کر لوں. پھر اپنے اس ڈسکشن میں کوئی سیاستدان نہیں بلایا, آپ کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. نہیں, میں اسی لیے عرض کر رہا ہوں دس از فار دا نیشنل کاز. جی صرف یہ بھی پارٹ آف دا, یہ بھی تو ملک کے حصے ہیں نا. یہ بھی اگر کوئی بات کر رہے ہیں تو آپ یہی سمجھیں نیشنل انٹرسٹ میں بات کر رہے ہیں. جی اسی لیے عرض کر رہا ہوں, میں یہ عرض کر رہا ہوں اس کی سینسٹیوٹی کی عرض کر رہا ہوں بات کہ وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل ان واٹ وی سے.
تو یہ سر آپ مجھے یہ پبلک کی سینسٹیوٹی کی بات کر رہے ہیں. میں آئی ایم ریڈی فار دیٹ. ہاں. اسی کے لیے تو میں عرض کر رہا ہوں پبلک انٹرسٹ از دا نیشنل انٹرسٹ. مجھے یہ بتائیے کہ جتنا اس وقت اب اس سے 3 لاکھ افراد اگر مستفید ہوں گے جی isn't that in public interest؟ چلیں یہ آپ نے اچھی بات کی ہے. جی رحیم الحق صاحب آپ بھی استاد ہیں, ایف سی کالج یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں. آپ کا کیا مسئلہ ہے؟ آپ کسی پولیٹیکل پارٹی سے آپ کا تعلق نہیں, آپ کیوں اس پہ اعتراض کر رہے ہیں؟ جی میں اور پڑھاتا بھی پبلک پالیسی ہوں. ٹھیک ہے, تو میری ذرا آپ کچھ گزارشات سن لیں. جی پہلی بات تو یہ کہ یہ پروجیکٹ کی جیسا مریم پہلے کہہ رہی تھی کہ سسٹرا نے اس کی سٹڈی کی تھی 2 سال لگا کے. اس گورنمنٹ نے اس 2 سال کی سٹڈی کو سامنے رکھا, لیکن انہوں نے جو سجیسٹ کیا تھا, جو پلان پرپوز کیا تھا, وہ وہاں سے نکال کے اپنا جو پلان تھا وہ اس کے آگے ڈال دیا اور وہ انہوں نے PC1 بنا دیا. کسی بھی مہذب ملک میں یہ پرجری ہوگی, اس پہ آپ کو کورٹ میں لے کے جائیں گے وہ, اور اس میں آپ کو وہ حوالات میں ڈال دیں گے, کیونکہ کسی کی ریسرچ کو آپ نے اپنے پلان کے ساتھ اٹیچ کر کے جس کے اوپر کوئی ریسرچ نہیں ہوئی, آپ کے پاس آپ PC1 نکال لیں. میں آپ کو اس میں دکھا دیتا ہوں, سسٹرا کی سٹڈی ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ نیسپیک نے اور انہوں نے PC1 کا اپنا پلان جو ہے, سسٹرا کی سٹڈی میں 7 کلومیٹر انڈر گراؤنڈ تھا چبرجی سے پہلے سے GT روڈ پہ. اس کی ایک وجہ تھی, اس کے اوپر انوائرمنٹ امپیکٹ اسیسمنٹ ہوئی تھی, 2 سال انہوں نے ریسرچ کی تھی. اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ کون سے دور میں ہوا تھا؟ یہ 2005 سے 2007 کی سٹڈی پرویز الہی کے دور میں, پرویز الہی کے دور میں, جس میں پوری میٹرو کا ایک انٹیگریٹڈ ٹرانسپورٹ پلان بنا تھا. اس میں گرین لائن جو تھی وہ بھی بس نہیں تھی, ٹرین تھی, کیونکہ ٹرین جو ہے وہ ڈبل کیپیسٹی کے پیسنجرز لے کے جاتی ہے. پہلے تو اس کی جڑ ماری گئی, یعنی کہ ہمیں اس شہر میں 10 سال بعد بس سے دوبارہ ٹرین پہ جانا پڑے گا کیونکہ اس کی نیڈ ہے فیروز پور روڈ پہ. پہلے اس کی جڑ ماری گئی. اب اورنج میٹرو میں جو چبرجی سے پہلے انڈر گراؤنڈ جا کے GT روڈ پہ نکلنی تھی, تاکہ نہ اس میں چبرجی کا امپیکٹ ہو, نہ بنگالی بلڈنگ جائے, نہ سپریم کورٹ کی بلڈنگ جائے, نہ موج دریا جائے, نہ اس میں مکلور روڈ ڈسٹروائے ہو, نہ اس میں سٹیشن جو تھا وہ ریلوے سٹیشن کے نیچے 200 فٹ نیچے تھا, جیسا نیو یارک میں ہوتا ہے, پیرس میں ہوتا ہے. میں بکسا بند ہوں اپنا, اور میں کلمہ چوک سے چڑھ کے ایک لائن پہ جاؤں, ٹرانسفر کر کے میں ریلوے سٹیشن کے نیچے جاؤں 200 فٹ, وہاں سے ایسکیلیٹر چڑھ کے میں پاکستان میں کہیں پہ بھی جاؤں. اب کہاں ہے جی سٹیشن؟ اب بورڈ والے چوک پہ ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ میں بستر بوریا پکڑوں, پہلے بورڈ والے چوک پہ اتروں, وہاں سے پھر میں 10 منٹ جو ہے وہ پیدل مارچ کروں. مجھے یہ بتائیں کہ دنیا میں پبلک ٹرانسپورٹ کے انٹیگریٹڈ منصوبے میں آپ مجھے دنیا میں کوئی ایک ایگزامپل دکھا دیں میر صاحب, جہاں پہ یہ میں نے نہیں دکھانی, یہ خواجہ صاحب نے دکھانی ہے, جہاں پہ اس قسم کا. جی ذرا سن لیتے ہیں. آپ نے بڑا تھوڑا سا دیکھیں, جو یہ فرما رہے ہیں کہ وہاں پہ نہ GPO جائے گا, نہ جانا تھا, نہ کوئی اور. مجھے بتائیے انڈر گراؤنڈ آپ نے کس چیز سے چلے جانا تھا؟ ٹنل بورنگ ٹیکنالوجی سر, دیٹ از دی فنڈامنٹل ڈفرنس. آپ کو آئیڈیا ہے ٹنل بورنگ جو ہے یہاں پہ, جہاں پہ آپ کی اپنی انڈر جو گراؤنڈ یوٹیلیٹیز کا آپ کو علم نہیں ہے, بالکل ہے. you don't have an idea what is the position over there. نہیں مجھے آنسر کرنے دیں, مجھے آنسر کرنے دیں سر. ہاں جی آپ سنا لیں. This is not tunnel underground. Wherever you have to go underground, اس میں آپ کی یوٹیلیٹی سروس ہماری اتنی زیادہ بکھری ہوئی ہے, کوئی ڈیٹا آپ کے پاس نہیں ہے ماضی کا, اور it is such a dangerous and hazardous thing. اس کے ساتھ ساتھ when you are going underground, آپ کا خیال ہے اوپر جو چیزیں دیکھیں پلیز, میں I know but آپ جھوٹ بول رہے ہیں سر. This is very unfair. دیکھیے میں 1 منٹ سے مجھے مکمل تو کرنے دیجیے نا. اس میں کیا اس میں موج دریا بچ جانا تھا؟ اس میں کیا آپ کے یہ ساری چیزیں بچ جانی when you are going underground؟ اس وقت what we are doing, کوئی اس میں چیز آپ کی افیکٹ نہیں ہو رہی. جو میجر ایشوز ہیں آپ کے, ساروں کو ہم بچاتے ہوئے اندر جا رہے ہیں. جہاں بات یہ کر رہے ہیں, ابھی انہوں نے فرمایا بنگالی بلڈنگ, آئی واز اسٹینڈنگ دیر, انہوں نے بھی فرمایا کہ ان کو جبری نکالا گیا. میں وہاں کھڑا ہوا تھا اتفاق سے, کوئنسیڈنس کہہ لیجیے جو بھی, آئی واز اسٹینڈنگ دیر جب لاسٹ ٹرک وہاں سے نکلا ہے جی لوگوں کا, اور اس محبت سے لوگوں نے وہاں پہ بینر لگائے آپ کی. خواجہ صاحب ٹھیک ہے, اس میں آپ اپنی فوٹیج اپنے پاس رکھیں. ہم بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ جس بنگالی بلڈنگ کا ذکر ہو رہا ہے, یہاں سے جو لوگ نکالے گئے ہیں یا جو متاثرین ہیں, کچھ کو کمپنسیشن بھی مل گئی ہے, کچھ سے ہماری بھی بات ہوئی ہے, ذرا سنیں وہ کیا کہہ رہے ہیں.
बंगाली बिल्डिंग में रहती थी, हम लोगों के पास 2 कमरे थे, मुझे 50-60 साल हो गए हम लोगों को रहते हुए यहाँ पर, हमारे बड़े भी रहते थे यहीं पे। तो इन्होंने ज़बरदस्ती हमारे को मतलब टाइम भी नहीं दिया, हमें बाहर निकाल दिया 10 लाख दे के। तो हम 10 लाख लिए फिरते हैं, हमें घर नहीं मिलता, हम कहाँ से घर ढूंढें अपना। बिल्डिंग हमारी को क्लियर करने आए थे, उन्होंने हमें चेक दिए, उसके बाद हमें टाइम नहीं दिया, ज़बरदस्ती हमें यहाँ से निकाला और सामान हमने उठा के बाहर, कुछ टूट गया, कुछ लेकर गए, कुछ इधर गए, टाइम नहीं दिया, हमें दूसरे तीसरे दिन आके हमें मार धाड़ शुरू कर दी। हम बाबा मोइत्रा की 200 फीट की रेंज में ना हम लोग रह रहे हैं, जो कानून के मुताबिक ना 200 फीट की रेंज में ना जो तोड़ फोड़ ही नहीं सकते, और इन लोगों ने उसकी हदूद भी क्रॉस करके ना ये लोगों ने, बल्कि हम लोग, मेरा घर जो है ना 100 फीट की रेंज में है, ये 200 फीट तक उसकी वो है हद महदूद है, पाबंदी है उधर के, ये लोग नहीं तोड़ सकते, और मैं 100 फीट की रेंज में हूँ। और उधर से अब हमने ये जो लोग चले गए हैं वो इतना रोए हैं, रोते रोते हुए लोग गए हैं, आगे कोई किराए पे गया, कोई गिरवी पे गया, अपना घर किसी को भी नहीं मिला। जी खाई साहब, मेरी गुजारिश ये देखें जी, प्यार से तो नहीं निकाला आपने, जबरदस्ती देखिए मैं पहले अर्ज करने लगा था, उसमें देखिए कि इट इज़ अ बिग सैक्रिफाइस इन लोगों की। हम उस वक्त भी कहा है कि जब चाहे हम उनको पैसे दे रहे थे, कोई मालकाना इनके पास वो नहीं थे, दे हैड नो ओनरशिप, उसके बावजूद उनके, क्योंकि वहाँ पे वो रह रहे थे अरसा दराज से। ये भी जरा मेरी अर्ज कर दे कि 1947 मैं अर्ज कर रहा हाजिर हूँ, हैं। मैं वही अर्ज करने लगा हूँ, मैं वही उसी बुनियाद पे चीफ मिनिस्टर ने कहा ग्रांट इन एड दी जाए, बिकॉज लीगली हम अवार्ड के अगेंस्ट की पेमेंट नहीं कर सकते थे। ही टुक द लोड, 1.6 अरब रुपए चीफ मिनिस्टर ने ग्रांट इन एड दिए फॉर दिस, ठीक है, कि इनको ताकि प्रॉपर्ली कॉम्पनसेट किया जाए। और देखिए अब एक फर्द है, एक फैमिली है, एक कमरे में रह रही है, उसके साथ 3 कमरे और हैं, तो हमने एक फैमिली पर फैमिली हमने एक बात कही थी कि 10 लाख रुपए हम पर फैमिली देंगे, पर उसमें कई लोगों को ये हुआ, दे थॉट कि मोस्ट प्रॉब्ली हम हर कमरे के ऊपर शायद 10 लाख देंगे, बट वी आर, उस पर भी हम एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं, वी आर ट्राइंग। अब भी हमने उसको क्लोज नहीं किया, हम कुछ केसेस ऐसे हैं जहाँ पे जेन्युइनली ये फील किया है कि वहाँ पे, जैसे फॉर एग्जांपल एक वालिदैन एक कमरे में है और उनका बच्चा शादी होने के बाद दूसरे कमरे में शिफ्ट हो गया हुआ है और वो दूसरा कमरा भी उनका अटैच्ड है, ही विल बी कंसिडर्ड अ सेकंड फैमिली। सो ये क्योंकि जब सर्वे हो रहा था उन्होंने एक ही हेड ऑफ द फैमिली का नाम लिखवा दिया कि ओनली द एल्डर पेरेंट्स। अब जहाँ जहाँ ये हमें फ़र्क नज़र आ रहा है वो 10 या 15 कमरे इस तरह के हैं, इंशाल्लाह हमने कहा है कि वी विल एडजस्ट दोज पीपल आल्सो। बट ये बात दुरुस्त है अमीर साहब, मैं आपकी मौजूदगी में और सब पब्लिक की वसादत से मैं ये कहता हूँ कि ये कोई इसमें शक ही नहीं है कि लोगों की बहुत बड़ी सेक्रीफाइस है। किसी के घर की आप 1.5 गुना कीमत भी दे दीजिए, लेकिन टू लीव योर रेजिडेंस इज नॉट अ स्मॉल थिंग। ठीक है, वो बहुत बड़ी सेक्रीफाइस, इसमें कोई शक नहीं। तस्लीम किया है। मुझे एक छोटा सा ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वक्फे के बाद गुफ्तगू में दोबारा खुशामदेद। इमराना टवाना साहिबा, आपने लाहौर बचाओ तहरीक बना रखी है, इस ऑरेंज लाइन ट्रेन में कोई तो अच्छी चीज़ होगी, उसका जिक्र कर दें आप, कोई तो अच्छी चीज़ होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब बहुत शुक्रिया। फ़बी आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। मेरा ख्याल है जिक्र करने से पहले जो सबसे बड़ा सवाल पेश इस वक्त हमें करना चाहिए, क्या ये प्रोजेक्ट होना चाहिए है या नहीं। पॉइंट ऑफ व्यू तो हो गया ना? नहीं, पॉइंट ऑफ व्यू, एक पॉइंट ऑफ व्यू तो बाद में आएगा। वाज़े तौर पे मीर साहब यहाँ 4 अहम बातें सामने आई हैं जिसकी हम सब ने बात की। पहली कानून की खिलाफ वर्जी, दूसरी सकाफत की बर्बादी, तीसरी लोगों को बेघर करना, और चौथी बहुत अहम फाइनेंशियल कॉस्ट। आइए एक नज़र डालते हैं कि ये प्रोजेक्ट है क्या। 2% सूद पे या 3% सूद पे 20 साल में हमें ये प्रोजेक्ट 2.4 बिल्कुल सही है। इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट इस वक्त, टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट 180 अरब रुपए के करीब है। इसका अंदाज़ा लगाने के लिए कि ये क्या कॉस्ट है, पंजाब का पूरा हेल्थ का बजट 15-16 में 166 अरब रुपए का है। यानी एक प्रोजेक्ट जो 2% आबादी से कम को केटर कर रहा है वो
اس وقت پنجاب کے پورے ہیلتھ بجٹ سے زیادہ ہے ایک پروجیکٹ لاہور میں. اب آ جاتے ہیں پروجیکٹ کاسٹ پہ کہ یہ جو ہم نے واپس کرنا ہے 3% پہ, اس پہ اگر سالانہ ہم نظر ڈالیں تو ہماری پرنسپل پلس انٹرسٹ یعنی سود کے عوض 14 ارب روپے ہمیں سالانہ واپس کرنے ہیں. اس کی آپریشنل کاسٹ جو میں نے 12% پہ لگائی ہے, عموماً یہ 20 پہ ہوتی ہے, 13 ارب روپے سالانہ. اس کی ڈپریسیشن اینڈ ریپلیسمنٹ, آخر یہ گاڑیاں 30 سال تو نہیں چلیں گی, اس کے حساب سے 8 ارب, تو یہ کل 35 ارب روپے سالانہ ہمیں اس پروجیکٹ کے لیے دینے ہیں. اگر ہم اس کو ٹکٹ میں کنورٹ کریں تو ہمیں 600 روپے کا ٹکٹ پڑے گا. اگر 20 روپے میٹرو بس ہے, ہم 40 روپے بھی لگائیں تو ہمیں یہاں پہ 550 روپے سبسڈی ڈالنی پڑے گی. اس کے مطابق ہمیں ایک سال میں 31 ارب روپے سے زیادہ اس کو واپس دینا ہے. ٹھیک ہے, اس کا ایک اوور آل فگر 2 آتے ہیں کہ یہ سبسڈی 31 ارب روپے کی ہم نے دینی ہے ایک سال میں 20 سال کے لیے, اور روزانہ ہمیں 10 کروڑ روپے اس کے مطابق اس پروجیکٹ پہ لگانے ہیں. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ 10 کروڑ روپے روزانہ 20 سال کے لیے اس شہر پہ 2% سے کم کے لیے کرنے ہیں. کیا یہ پروجیکٹ ہونا چاہیے ہے یا نہیں؟ نمبر 2 میر صاحب, میں 3 باتیں کرنا چاہوں گی اس وقت. جی اس ضمن میں 1 منٹ مجھے ختم کرنے دیجیے. ہیومن کیپٹل انڈیکس کے مطابق ہم 113 ہیں 124 ملکوں میں سے کہ ہم حقوق, صاف پانی نہیں دے سکتے, آرسنک ہے 40% میں, ہیپاٹائٹس, یہ بات پہلے کر چکی ہے, یہ بات پہلے کر چکی ہے. اس کے علاوہ تو میں یہ کہتی ہوں, سوال یہ ہے کہ یہ جو 10 کروڑ روپے روزانہ, کیا یہ پنجاب حکومت دے گی یا یہ سٹی گورنمنٹ دے گی؟ اگر پنجاب, ایک منٹ, اگر پنجاب حکومت دے گی تو پھر باقی 35 ضلعوں کا کیا ہوگا؟ نہیں, اس کا جواب میں دے رہی ہوں, کیونکہ باقی 35 ضلعوں کا کیا ہوگا اگر یہ سٹی گورنمنٹ دے گی, تو کیا یہ ہمارے بچے اس کے اوپر کام کریں گے؟ کتنا سود دیں گے؟ تھوڑا سا کلیریفائی کر دوں کہ کسی بجٹ کو ہم نے ڈسٹرب نہیں کیا, نہ ہیلتھ جی نہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے خواجہ صاحب؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میری عرض تو سن لیجیے, میری عرض سن لیجیے. جی جی دیکھیں آپ, میں تو بولتا نہیں, میں چاہتا ہوں آپ پوری بات کریں پھر میں سنوں. ہم نے اس میں آلریڈی بجٹڈ ایک اماؤنٹ تھا which was just meant for land acquisition. ہم نے right of way ہم نے کلیئر کر کے دینا تھا. that is our expenditure for the year. باقی جتنا خرچہ ہے that is being funded by Exim Bank China. Absolutely. 100% ان کی فنڈنگ ہو رہی ہے اور وہ فنڈنگ کر رہے ہیں, اور یہ آپ کو at this cost, میرا یہ چیلنج ہے کسی بھی ملک سے, کسی بھی ایجنسی سے at 2.4%, جس میں وہ, میری سن لیجئے, 2.4%, جس کی ڈسپرسمنٹ ان لیس دین 27 منتھس ہو جائے, اور آپ کا اس طرح کا میگا پروجیکٹ وہ مکمل کر دیں, میں کہتا ہوں جو سزا ہو میں حاضر ہوں. میری گزارش ہے آپ پلیز مجھے دیں, میرا بھی چیلنج میں عرض کرتا ہوں, this is a special arrangement by the government of China for government of Pakistan, for the citizens of Lahore, کہ یہ انہوں نے very special طریقے سے ڈسپرسمنٹ جو آپ کو ودن 27 منتھس ہو رہی ہے. اس طرح کا میگا پروجیکٹ آپ جاتے ورلڈ بینک کے ساتھ, آپ اے ڈی پی کے ساتھ, کسی بھی اور آپ فائنینشیل باڈی کے ساتھ جاتے, 10 سال لگنے تھے آپ کو. That is the minimum. فائز صاحب یہاں ایک سوال ہے, آپ یہ ضرور کرتے ہیں, لیکن جو یونیسکو کے اعتراضات ہیں کہ جو کلچرل ہیریٹیج کو جو تھریٹس ہیں ان کو تو آپ دیکھیے جی, ہم نے ایک یونیسکو کی ٹیم آ رہی ہے جی 20th کو انشاءاللہ, they are ان سے 21st کو we are having a meeting with them, we'll be giving the full presentation. ہم پورا ان کا جو وہ کہتے ہیں اس کو پوری طرح ہم دھیان بھی ہمارے ذہن میں بھی ہے, اور ہم اس کو پوری طرح دیکھ بھی رہے ہیں. میں آپ کو ایک ضرور ایگزامپل کوٹ کرتا ہوں کہ لائک ہایا صوفیہ کا آپ دیکھیے, ہایا صوفیہ ٹرکی کا, استنبول کا, ون آف دیئر میجر ہیریٹیج مانیومنٹس میں سے ہے. اس کے فٹ سٹیپس کے اوپر, 2 سٹیپس کے اوپر آ کے ٹرین کھڑی ہوتی ہے, اینڈ پیڈسٹرینز اور وہاں سے ٹورسٹ وہاں سے اترتے ہیں. میری دیکھیے نا, مجھے پلیز دیکھیے نا, ہائیڈ پارک لنڈن کے اندر سمجھا جاتا ہے بہت زبردست ایریا ہے جی, بڑا پرانا ہے سب. اس کے اندر سے انہوں نے کنیکٹیوٹی بنانے کے لیے اس کے اندر سے روڈز نکالی ہیں,
to connect the public from one end to the other. وہ چھوٹی چھوٹی روڈ ہے، اس میں گاڑیاں جاتی ہیں میر صاحب میر صاحب، اس میں گاڑیاں کراس ہوتی ہیں، پیڈسٹرینز کے لیے نہیں ہے، that is meant for cars. میر صاحب میں تھوڑی میری ڈبل ڈیکر نہیں آتی، نہیں آتی، لیکن آپ دیکھیے نا، آپ نے کنیکٹیوٹی امپروو کی نا، جی تو ہم بھی تو بیسکلی جو آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں، ہم کوئی ایسی چیز فلاؤٹ نہیں کر رہے، کہیں پہ بھی ہم لا کو فلاؤٹ نہیں کر رہے. جی مریم. نمبر 1 جی 0.25% انٹرسٹ پہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے آپ کو لون دیا تھا جس حکومت 0.25% انٹرسٹ پہ، جو ٹنل ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہوئے آپ کا یہ شہر جو ہے، جو شروع میں یہ بات کر رہے تھے سسٹرا کی فیزیبلٹی سٹڈی ہے، اس کے حوالے سے یہ لون تھا. ہمارے پاس ایک کاغذ ہے ADB کا جس میں لکھا ہے کہ بھائی آپ کو لون چاہیے کہ نہیں چاہیے. ہماری حکومت نے جواب دیا ٹرانسپورٹ از ناٹ پرائیورٹی. اچھا نمبر 2 جب یہ بات کرتے ہیں کہ کسی کو ہم چھیڑ نہیں رہے ہیں، یہ نورینکو ٹیکنیکل رپورٹ کی تو بات ہی نہیں کرتے. نورینکو ٹیکنیکل رپورٹ یہ کہتا ہے 2 چیزیں. نمبر 1 کہ یہ جو الائنمنٹ جو اب استعمال کر رہے ہیں چوبرجی کے ساتھ، اس میں لکھا ہوا ہے I quote کہ we cannot guarantee the safety of چوبرجی during construction. اوکے ایک سیکنڈ، اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے جی that دو اسٹرکچرز ہیں جو الائنمنٹ اورنج لائن کی اوائڈ کرتی ہے، جو امپورٹنٹ ہے لاہور میں. وہ کیا ہیں جی؟ ایک BRT برج پائلز یعنی کہ سبز بز کی برج پائلز، اور نمبر 2 آپ کا AG آفس. ٹھیک ہے. تیسری بات سر، ایک میں بات ضرور کہنا چاہوں گی، جب یہ کہتے ہیں عوام کا فائدہ ہے، آپ ان کی کاسٹ کیلکولیشن میں ہے ہی نہیں. وہ بے شمار بستی کنٹریبیوٹنگ اکانومی، ریڑھی والے سے لے کر چھوٹی دکان سے لے کر بڑی دکان تک، جو اس وقت اجاڑ کے رکھی ہوئی ہے. 5 ماہ سے لوگوں نے کچھ کمایا نہیں. جی خواہش صاحب، میری گزارش یہ ہے جی، چلیں مانیومنٹس کی بات کر لیجئے. جتنے مانیومنٹس کا ذکر ہوا ہے ان کی کنڈیشن کیا تھی؟ ٹھیک ہے، اس میں مورد الزام میں گورنمنٹس کو قرار دیتا ہوں، بٹ واٹ واز دیئر کنڈیشن؟ کیا ان کی حالت تھی؟ ایکسیسیبلٹی تھی نہیں، لوگ وہاں تک پہنچ سکتے نہیں تھے. اور چوبرجی بھی آپ دیکھیے شالامار گارڈن تک nobody could connect. اب آپ دیکھیے وہ بھی چوبرجی کا بھی الحمدللہ میں آپ کو یہ عرض کر دوں، وہاں پہ آپ کا پائل ورک آلریڈی مکمل ہو گیا ہے. جس کی یہ بات فرما رہی ہیں وہ already we've gone through that, we have completed that portion, and چوبرجی ماشاءاللہ انٹیکٹ نہیں ہے، بہتر ہے جو پہلے سے. یہ already ہو گیا. باقی آپ جائیے شالامار پہ. آپ ریپیٹ نہ کریں پرانی بات. میں ایک چیز اور کرنا چاہتا ہوں، یہ جو فرما رہی تھی میں اسی کی بات کر لیتا ہوں جی. یہ پچھلے جو پروجیکٹ کی بات ہو رہی تھی، this is for your information, for the information of the public. اس کی کاسٹ گرین لائن کی 2.14 بلین ڈالرز تھی جی فار دا گرین لائن. جب ہم آئے ہیں 2008 کے اندر تو ہم نے جو اس کے پیپر دیکھے اور سارا جو تھا وہ 2.14 بلین ڈالرز تھی 27 کلومیٹر کی گرین لائن کی. وی وینٹ ٹو چائنا، چیف منسٹر صاحب کے ساتھ ہم گئے وہاں پہ بیجنگ میں. وی سائنڈ دا سیم آئیڈینٹیکل کانٹریکٹ ان 1.7 بلین ڈالرز. 1.7 بلین ڈالرز حامد میر صاحب. ٹھیک ہے. اور اس کا کیا ہوا؟ واٹ از جو بالکل یہ صحیح فرما رہے ہیں. واٹ ہیپنڈ جب ہم واپس آئے ہیں، ہم نے آپ کے سوورن گارنٹی کے لیے گورنمنٹ آف پاکستان سے ریکویسٹ کی. اٹ واز انفارچونیٹ. میں آج بھی کہتا ہوں ہماری بدقسمتی تھی کہ اس وقت فیڈرل گورنمنٹ نے اس چیز کو ریئلائز نہیں کیا کہ سچ این امپورٹنٹ پروجیکٹ. ٹھیک ہے. they didn't give us that sovereign guarantee, جس کی وجہ سے this was the last option جو آپ کو پھر یہاں پہ آپ نے 30 ارب روپے کے اندر. اچھا آپ استنبول والی بات کرنا چاہتے ہیں؟ میں جی پہلے استنبول کی بات کروں گی کہ وہاں پہ ایک ٹریم چلتی ہے ایٹ گریڈ لیول جو کہ بہت کوائٹ ہے اور بہت آرام سے گزرتی ہے. اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. مجھے ختم کر لینے دیجئے. 30 سے 60 فٹ سے ٹھکا ٹھک ایک گاڑی چل رہی ہے، ونڈ ٹنلز چل رہی ہیں، اس کی بجلی جنریٹ ہو رہی ہے. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی میر صاحب، ساری دنیا میں دلی میں انہوں نے کوئی لون نہیں لیا، انہوں نے خود سبسڈی دی. سارا انڈر گراؤنڈ ہے، لندن میں سارا انڈر گراؤنڈ ہے، یہاں بھی ADB میں 7 کلومیٹر انڈر گراؤنڈ اور تحفظ تھا. میں یہ کہنا چاہتی ہوں یہ پروجیکٹ ہو کیسے رہا ہے، یہ کس نے سوچا، یہ ایجاد کہاں سے ہوا کہ 10 کروڑ چاہے وہ یہ تو رحیم صاحب نے بتا دیا. آپ نے ریکویسٹ کیا تھا، میں نے سنا تھا. آپ میری بات پوری سنیے. یہ انڈر گراؤنڈ
ख्वाजा साहब ने कहा है बहुत से फोरम्स में ये तब्दील नहीं हुआ, मुअद्दबाना विद ग्रेट रिस्पेक्ट मैं कहना चाहती हूँ ADB से तब्दील हुआ, उसके बाद पब्लिक हियरिंग हुई 6 महीने पहले, 6 दफ़ा तब्दील हुआ, उसके बाद हमें LDA के उसके नक्शे हैं, ये तब्दील क्यों किया जाए? और 10 करोड़ हो या 20 हो या 30 हो या 15 हो, इट्स नॉट इम्पोर्टेंट कि आपने उसको 2 बिलियन पे किया या 3 या 6 पे, ये प्रोजेक्ट क्या ये होना चाहिए? इस 10 करोड़ में मीर साहब 20 बसें रोजाना हम खरीद सकते हैं, यहाँ पे हम सबको पानी दे सकते हैं साहब, हम सबको तालीम दे सकते हैं, ये हकीकी तोहफा है जो इस हम वो भी देंगे इंशाल्लाह, वो भी देंगे, हम वो भी देंगे और ये भी करेंगे इंशाल्लाह। देखिए मैं एक छोटी सी प्लीज, वो फिर निकल जाएगी बात निकल जाएगी। एक सफेद, मुझे अगर आपके मुकाबले में 1/5 भी टाइम मिल जाता ना तो मैं जरा ये एक सफेद, आप ये देखें कि 3 आदमी एक बात कर रहे हैं, एक बंदा उन्होंने उतना ही लिया जितना 3 ने लिया। सफेद हाथी बांधा जा रहा है गरीबों के कंधे पे। ये रियासत में जब बादशाह खुश नहीं था किसी से, वो उसको एक सफेद हाथी का तोहफा देता था। 10 करोड़ रुपए रोजाना, क्या इसकी जरूरत है? अंडरग्राउंड पूरी दुनिया में देखिए, दिस इज ऑन रिकॉर्ड, आप सब जानते होंगे। आज जो रिसर्च है वो ये कहती है कि इट इज वेरी अनहेल्दी टू बी अंडरग्राउंड। मेरी अर्ज सुन लीजिए, मेरी अर्ज तो सुन लीजिए, दिल्ली में मेरी अर्ज सुन लीजिए, मैं आपको आज मेरी बात तो सुन लीजिए। अच्छा उसमें क्या है साहब, ये बात ही नहीं सुने तो और बात है। मैं एक आपको लिटरली बात कर रहा हूँ, मिल गए यूरोप के अंदर डर्मेटोलॉजिस्ट, जस्ट आस्क एनी डर्मेटोलॉजिस्ट, ये सही नहीं है ख्वाजा साहब। यूरोप के अंदर जितनी स्किन डिजीजेज हो रही हैं, उन्होंने कहा इट इज बिकॉज ऑफ द अंडरग्राउंड जो मेट्रो ट्रेन चल रही हैं, वो जो लंदन बिकॉज ऑफ वो जो लंदन लाइट आपकी नहीं है, आपकी लाइट आपकी अंडरग्राउंड, यू डोंट हैव इनफ लाइट, यू डोंट हैव इनफ ऑक्सीजन, सो यू वांट टू लिव अंडरग्राउंड। नहीं देखें जी, कट एंड कवर टेक्नोलॉजी जो है अपनी, कैन आई जस्ट से वन थिंग, अंडरग्राउंड और ओवर एलिवेटेड की बात कर रहा हूं। टनल टेक्नोलॉजी जो आपने शुरू में कहा ना सिस्टर, 2 साल फीजिबिलिटी स्टडी, 3 टाइम्स मोर एक्सपेंसिव, कैन आई जस्ट से 3 गुना ज्यादा। ओके, नंबर 1 जो आपकी PC1 में कॉस्ट नहीं है, परमानेंट एनवायरमेंटल डैमेज, आपकी रिलोकेशन, डिस्प्लेसमेंट ऑफ स्कूल्स, नहीं ये तो चल रही बिजली पे, एनवायरमेंट फ्रेंडली ट्रांसपोर्ट, बिजली कहां से आ रही है? जो कार्बन आपका वो खत्म करेंगे। सर एलिवेटेड चीज जो होती है ना, दैट इज लाइक अ हीटर। अच्छा, नो आई वांट टू टॉक अबाउट द बिजली पे चलेगी, इट इज एनवायरमेंट फ्रेंडली, इट इज एनवायरमेंट फ्रेंडली, कॉस्ट नॉट इंक्लूडेड, कॉस्ट नॉट इंक्लूडेड, कॉस्ट नॉट इंक्लूडेड। जो कार्बन, मैं ब्रेक ले लेता हूँ। उस्ताद हैं हमारे साथ, उनसे गुजारिश किया है कि एक टाइम पे एक बंदा बोले और रहीमुल हक साहब जो हैं वो बड़ी देर से इंतजार करें, वक्फे के बाद रहीमुल हक साहब बोलेंगे। वेलकम बैक जी रहीमुल हक साहब। जी, मैं शुरू से तो क्लैरिफाई करना चाहूँगा जो हसन साहब ने कहा। देखें, जो बुनियादी फ़र्क है टनल अंडरग्राउंड में और जिस तरह से ये खोद रहे हैं, उसमें बुनियादी फ़र्क ये है कि टनल अंडरग्राउंड ज़मीन से कोई 200 फीट नीचे होती है, उसमें आपका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो नहीं ख़राब होता। ये उल्टी बात कर रहे थे, जिस तरह से ये कर रहे हैं कि ये कट एंड कवर कर रहे हैं, उसमें आप यानी पूरा पानी का, सीवरेज का, बिजली का सारा निज़ाम आप खराब कर रहे हैं, पाइलिंग से भी आप ये कर रहे हैं। टनल अंडरग्राउंड का फायदा ही यही है कि आप नीचे से खोदते हैं, ज्यादा आपको खुदाई भी नहीं करनी पड़ती। एक कैनाल का चीज चाहिए, आपको एरिया चाहिए, जमीन नीचे जाती है, खोदती रहती है, टाइम ज्यादा लगता है। हमने अभी तक जी एक्सपेंसिव, बिल्कुल सही, बहुत ज्यादा, रिलेटिव कॉस्ट है जी। मुझे अगर उनको बात करने दें, 3 टाइम्स द कॉस्ट, यस बट वो रिलेटिव, ये पॉइंट जरूर साथ रहना नहीं जी, वो रिलेटिव है जो कॉस्ट। देखिए, कॉस्ट उसकी ज्यादा है, लेकिन मकलोर रोड पे एक मरला 2 करोड़ का है। अगर आप टनल अंडरग्राउंड करेंगे तो आपको लैंड एक्विजिशन की जरूरत नहीं है। देखिए, मेरी अब बात सुन लेना, मेरी बात सुन लें, ठीक है। टनल अंडरग्राउंड में आपकी चबुर्जी, आपका हेरिटेज बचता है। इस्तांबुल 20 से 30 अरब डॉलर कमाता है साल का टूरिज्म से। आप लाहौर का टूरिज्म अगली 2 नस्लों के लिए, 3 नस्लों के लिए आप तबाह कर रहे हैं। यहाँ पे कोई आपने विजिट किया है पिछले 5 साल? जी मैंने किया है जी, बिल्कुल किया है, बताइए, बिल्कुल किया है जी। बताएं कौन सा किया? कोई नहीं, बता दीजिए, मैंने उसकी कंडीशन बताइए। इन द लास्ट 5 ये ईयर्स आप पहले मैं आज कर रहा हूं, मीर साहब मेरी बात मुकम्मल जस्ट फॉर द सेक ऑफ
آرگومنٹ تو نہیں ہونا چاہیے. بات کر لیں, بات کر لیں. ہمیں مزداز چاہیے, رحیم الحق صاحب اپنی بات کر لیں. غریبوں کا سفر کرنے کا موڈ ہے. جی, ٹنل انڈر گراؤنڈ سے اربن رینیول ہوتا ہے. آپ نیچے چاہتے ہیں شہر کو, پرانے شہر کو ایکسس دیتے ہیں بغیر اس کی جڑ مارے ہوئے. وہاں کی پراپرٹی پرائزز بڑھتی ہیں, وہاں پہ ہائی رائزز بنیں گی, وہ شہر اوور اے پیریڈ آف ٹائم تبدیل ہو جائے گا, نیا رینیول ہو جائے گا. آپ اوپر سے گزاریں گے, آپ ہمیشہ کے لیے اس علاقے کو ایک, جس کو انگریزی میں ڈیلیپیٹیٹڈ کہتے ہیں. آپ نیو یارک میں آپ 5th ایونیو پہ جا کے شاپنگ کرتے ہیں, جہاں ٹرین چلتی ہے وہاں نہیں شاپنگ کرتے ہیں. آپ لاہور کو تباہ کر رہے ہیں. یہ 7 کلومیٹر جو تھا یہ ٹنل انڈر گراؤنڈ تھا. میری آپ سے ریکویسٹ ہے, میں زمین پہ بیٹھ کے میں آپ کے سب پی ایم ایل این کی حکومت سے معافی مانگنے کے لیے بھی تیار ہوں. You are destroying the city. ہمیشہ کے لیے. چلے آپ ان کی سن لیں, کیا آپ نے کبھی سوچا ہے انڈر گراؤنڈ کے بارے میں؟ انڈر گراؤنڈ جو ہے it is very بہت expensive ہے جی. It is 3 times the cost. اور دیکھیے آپ یہ جو ہم کر رہے ہیں, this is a funding from another agency. یہ واپس بھی دینی ہے نا, اور ہمارے بچوں نے دینی ہے, 20 سال میں دینی ہے. بٹ at what rate؟ مجھے بتائیے. جی ایک میگا پروجیکٹ جو ہے اس ملک میں یہ ایک منٹ ذرا آنا چاہیے ہے یا نہیں. جی, جو کاسٹ انہوں نے انکلوڈ نہیں کیے, جو کہہ رہے ہیں نا سستا خواجہ صاحب, بات یہ ہے کہ جو کاسٹ آپ نے انکلوڈ نہیں کیے, اسکول, ہسپتال, کلینک, انفراسٹرکچر, ہر قسم کی چیز جو تباہ ہو رہی ہے, ناٹ انکلوڈیڈ ان PC1. ایک سیکنڈ میری بات سن لیں. لینڈ ایکوزیشن کاسٹ ناٹ انکلوڈیڈ ان PC1, ارادہ ہی نہیں تھا. آپ کی جو ہیں the permanent heritage damage not included in the PC1. آپ کی environmental mitigation تک نہیں ہے PC1 میں کچھ بھی. اچھا ایک سیکنڈ میری بات سنیں, اس وقت میں بات کرنا چاہوں کسی heritage کو ڈیمیج نہیں کر رہے. نہیں, میں یہ کنفرم کروں, not at all, کوئی نہیں. اور یہ ہمارے لیے کر چکی ہے نا, ہمارے لیے بہت ضروری ہے, یہ ہمارے ورثے ہیں, ہم اس کو پروٹیکٹ کرنا ہمارا فرض ہے. And we are doing that. Inshallah, we will improve it. ہم اس کو بہتر کریں گے انشاءاللہ. Right now, there is ایک stay order ہے 11 heritage sites پہ, توہین عدالت لگ چکی ہے آپ کی حکومت کو. 3 جگہوں میں ایٹ لیسٹ ڈاکیومنٹڈ ایویڈنس ہے. قانون کا تو آپ خیال نہیں رکھتے. رائٹ ناؤ موج دریا, جی آپ جا کے ہائی کورٹ کا ریکارڈ چیک کر لیں. موج دریا شرائن جس کے ارد گرد بستی ہے, 200 فٹ کے اندر آپ کے بندوں کو جانے کی اجازت نہیں ہے. آپ کا LDA کے ڈائریکٹر کل اور پرسوں بلڈوزر لے کر آئے ہیں, کہتے ہیں ہمیں توڑنے کی اجازت ہے, کنسٹرکٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے. موج دریا کا مزار 1591 اکبر نے امپیریل کمیشن کے تھرو بنایا تھا. ادھر عرس ہوتا ہے, آگے سینٹ اینڈروز چرچ ہے. نہ صرف ہیریٹیج لیکن رائٹ ٹو ورشپ, رائٹ ٹو لائف, رائٹ ٹو شیلٹر, سب کچھ آپ کو آن ریکارڈ صرف ایک اور ایک منٹ آپ پلیز, ایک منٹ آن ریکارڈ, یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, اس کا ذرا آپ آن ریکارڈ جواب دے دیں, اور آپ پلیز ان کو جواب ان کو میں آن ریکارڈ کر دوں. ہم کسی ایک بھی ہیریٹیج سائٹس کو وی آر ناٹ ایون ٹچنگ اٹ. پلیز آن ریکارڈ. دوسری بات میں آن ریکارڈ, پلیز دوسرا آن ریکارڈ کر لیجئے, ہم نے کوئی وائلیشن آف کورٹ کے آرڈر کی نہیں کی. بالکل کی ہے. پلیز اس میں I am on record on this. We have not violated. جہاں stay orders تھے وہاں as is کام ختم ہوا ہوا ہے, وہیں رکھا ہوا ہے. پہلے آپ نے ان لوگوں سے کبھی بات نہیں کی؟ نہیں, یہ تو دیکھیے جی, ہم نے 3 گھنٹے کا ایک سیشن ہوا, عمرانہ was there, جو ہمیں we had a very long session. رحیم صاحب سے بھی نہیں ہوا؟ یہ نہیں تھے, یہ 2 صاحبان نہیں تھے, بٹ عمرانہ تھی اور ہمارے سید دادا صاحب تھی. پہلے آپ نے صرف NGOs کے لوگوں کو بلایا نا. They were about 35-40 people. They were about 40 people جن سے ہمارا. دیکھیے جی, جمہوریت کے اندر جب بات ہوتی ہے نا کہ آپ عوام اور پبلک اور ایکچوئل سٹیک ہولڈرز کو انکلوڈ کریں, دنیا میں جب پروجیکٹ ہوتا ہے 2 سال پہلے یہ انفارمیشن جاتی ہے, محلے میں جا کے کانورسیشن ہوتی ہے, پروجیکٹس تبدیل ہوتے ہیں. یہ سب ہوا, یہ سب اپنی جگہ ہوا جی, میں آج کروں, لیکن جو آپ فرما رہے تھے بات کہ یہ جو ہماری سوسائٹی یونیورسٹیوں کے لوگوں سے کسی کو نہیں پتا تھا. دیکھیں میں ان کی بات پلیز دیکھیے, there is a point of view of people
who don't travel on buses. नहीं जी, ये There is a हकीकत point of view of people who don't travel on trains. Sir, I There is travel a on point of view of buses. people आप बस में जो रोज बस पे मैं बस पे ट्रेवल करते हैं, ये बस जो रोज वैगन पे हाँ जी। रिक्शे पे आप ट्रैवल करती हैं। हाँ, ये मैं इल्जाम आपको लगाने मेजॉरिटी वाली की बात बात है कर रहा बिला हूँ, वजह। मैं आपको और आप मेजॉरिटी, इसलिए जॉगर्स पहन के आई हैं और हमारा जो आप पैदल भी चलती हैं। हमारी मेजॉरिटी जो है जी, जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये वो मैसेज हैं who cannot afford to have their own car also. यहाँ ठीक है। उनको पब्लिक ट्रांसपोर्ट रीजनेबल नहीं मिलती। ये वो मैसेज हैं जो आज उनसे पूछिए, जो 1.5 लाख अफराद यहाँ मुस्तफीद हो रहे हैं मेट्रो बस पे, पिंडी पे 1.25 लाख से ऊपर इस वक्त डेली जा रहे हैं। सर, किसी से बात तो कीजिए, उनमें से किसी से पूछिए उनकी ट्रांसफॉर्मेशन किस तरह हुई। 90% हैं जिनके पास पार्टीशन से अब तक सिर्फ 300 बसें हैं। जितनी हुकूमतें आई उन्होंने तरजीह नहीं दी। रहीमुल हक साहब जो है मुझे बहुत ज्यादा शौक में लग रहे हैं। नहीं, देखिए शौक की बात ये है कि मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, आप लाहौर को हमेशा के लिए तबाह कर रहे हैं। लाहौर अभी हम दहशतगर्दी से निकले हैं, टूरिज्म अभी शुरू हुआ है, आप उससे पहले ही जो है उसको ख़त्म कर रहे हैं। देखिए मज़े की बात तो ये है कि जब यहाँ पे एनसीए के मेजॉरिटी लोगों ने और बाकी कुछ सोचने और काम करने वाले जो भी लोगों ने जब चबुर्जी के आगे प्रोटेस्ट किया कि खुदारा ना तबाह करो, तो हमें वजीर आला साहब से क्या मिला कि हम गिरा तो नहीं रहे। देखिए गिराने का इशू नहीं है, आप उसका ओपन व्यू खत्म कर रहे हैं, आप शालीमार का ओपन व्यू खत्म कर रहे हैं। एक छोटी सी इसी हवाले से एक मेरी हमारे बड़े सीनियर आर्किटेक्ट हैं, आई विल नॉट नेम द पर्सन, उन्होंने वो यही थे जो अगेंस्ट इस पॉलिसी के थे और वो चाह रहे थे कि ये नहीं होना चाहिए। ही वॉकड इनटू सुल्तान फजल अलीम्स ऑफिस, उनके जी मैं ब्रसल्स जा रहा हूँ, और प्लीज़ मैं ऑन रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उनको इल्म होगा जो मैं बात कर रहा हूँ। ब्रसल्स जा रहा हूँ तो मुझे जो मेट्रो बस का एलिवेटेड पोर्शन है जहाँ से वो गवर्नमेंट कॉलेज की ओवल लॉन नज़र आती है, उसकी एक तस्वीर दे दें यार, वो कमाल है। आई वॉन्ट टू शो दैट दोस्त चले मेरे पास। अब मेरी देखिए, मैं अर्ज कर रहा हूँ, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, ठीक है मेरे पास भी डबल स्टैंडर्ड। मेरा वक्त खत्म हो गया, को बर्बाद ना वक्त खत्म हो गया। अपनी बात गवर्नमेंट कमजोर लास्ट मिसाल है, ये ना दीजिए, हकीकत पे आ जाइए, लोगों को तरजीहात दें उनकी जरूरियात पे। जी मैं आपसे ऑन द रिकॉर्ड टीवी के ऊपर ये कहलवाना चाहूंगी कि मौज दरियाशनाइन की स्टे ऑर्डर की 200 फुट की हद के अंदर आप एलडीए के हो और आपकी पुलिस नहीं जाएगी जब तक स्टे ऑर्डर कायम है। देखिए मैंने ऑन रिकॉर्ड कह दिया पहले, आप इंस्ट्रक्शन दें, तो पहले अर्ज कर दी बात, ठीक है पहले कह दिया। चलें बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आप दोनों का, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। ये बहस जो है ये दोबारा भी हम कर सकते हैं, लेकिन इसमें आपने देखा कि जो सिविल सोसाइटी के जो लोग हैं उनके एतराज़ात और ख्वाजा अहमद हसन साहब के जवाब। फैसला आप कीजिए, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।